अगर बात नहीं मानोगे तो हथकड़ी लगेगी। राशि बागड़ बिलों के लिए भत्ता लेने का एक और रास्ता खुल गया। आज की वीडियो में हम एक ऐसे इकदाम पर बात करेंगे जिसने लाहौर के शहरियों के दिलों में सवालात और जज्बात का तूफान बर्पा कर दिया है। जी हां, हम बात कर रहे हैं सीटीओ लाहौर की नई तजवीज़ की, जिसके मुताबिक रॉन्ग पार्किंग करने वाले अफराद को हथकड़ी लगाई जाएगी। ये इकदाम अपनी नौइयत का मुनफरिद है, लेकिन इसके असरात और नताइज पर गौर करना निहायत ज़रूरी है। सबसे पहले हम इस मसले की जड़ पर बात करते हैं। लाहौर जैसे बड़े शहरों में पार्किंग की सहूलियात की शदीद कमी है। पार्किंग माफिया की मनमानी कीमतें और महदूद जगहें शहरियों को मजबूर करती हैं वो रॉन्ग पार्किंग करें। जब पार्किंग के लिए 100, 200 या 300 रुपए मांगे जाएंगे तो आम शहरी के पास क्या ऑप्शन बचेगा। ये मसला सिर्फ कानून शिकनी का नहीं बल्कि एक निज़ाम की नाकामी का आगाज़ है। अब आते हैं सीटीओ लाहौर की इस तजवीज़ पर, जिसमें रॉन्ग पार्किंग करने वालों को हथकड़ी लगाई जाएगी। हाँ जी, बिल्कुल, ये बात हुई है और इस इक़दाम का मकसद शायद नज़्म व ज़ब्त कायम करना है, लेकिन ये तरीक़ाकार शहरियों की इज़्ज़त नफ्स को मजरूह करने के मुतरादिफ है। ज़रा सोचिए, एक बाप और एक बेटा एक गाड़ी में सफ़र कर रहे हैं। पार्किंग माफिया की ज़्यादतियों से तंग आकर गाड़ी रॉन्ग पार्क करते हैं। अचानक ट्रैफिक वार्डन आता है और बाप को बेटे के सामने हथकड़ी लगा देता है। ये मंजर कितना दिल दहला देने वाला होगा। ये न सिर्फ इस बाप की इज़्ज़त नफ्स को मजरूह करेगा बल्कि इस बेटे के दिल में भी एक गहरा असर छोड़ेगा। ये फैसला राशि अनासिर के लिए एक नया दरवाज़ा खोल सकता है। हथकड़ी लगाने का खौफ दिखाकर भत्ता वसूल करना एक आम बात बन सकती है। पहले ही ट्रैफिक वार्डन्स को पिस्टल देने का फैसला कई मसाइल पैदा कर चुका था। कितने ही वाक़यात में शहरी ज़ख्मी हुए और मामलात मज़ीद बिगड़ गए थे। क्या हमने इनसे कोई सबक नहीं सीखा? मसला ये है कि हम हमेशा आम शहरी को निशाना बनाते हैं, लेकिन असल मसले की जड़ को ख़त्म करने की कोशिश ही नहीं करते हैं। पार्किंग माफिया को लगाम डालने के बजाय शहरियों की तजलील करना कहाँ का इंसाफ है भाई? क्या ये बेहतर नहीं होगा कि पार्किंग के मसाइल को हल किया जाए? हुकूमत को चाहिए कि शहर में पार्किंग के मुनासिब इंतजामात करें। पार्किंग प्लाजा बनाएं जहाँ मुनासिब कीमतों पर सहूलियात फराहम की जा सकें। पार्किंग माफिया के खिलाफ सख्त कानूनी कार्रवाई की जाए ताकि शहरियों को उनकी ज़्यादतियों से निजात मिले। अवाम में शऊर बेदार किया जाए और रॉन्ग पार्किंग के क्या नुकसानात हैं, इसके लिए मीडिया और सोशल प्लेटफॉर्म्स का इस्तेमाल किया जा सकता है। हथकड़ी लगाने के बजाय मौका पर जुर्माना किया जाए। जुर्माने की रकम ऐसी हो जो शहरियों के लिए सबक आमोज हो, लेकिन उनकी इज़्ज़त नफ्स को मजरूह ना करें। नाज़रीन, हम सब शहरी हैं और हमें अपनी इज़्ज़त अजीज़ है। ज़रा तसव्वुर करें, एक ऐसा शहरी जिसे ज़िंदगी में कभी हथकड़ी न लगी हो, इसे रॉन्ग पार्किंग की वजह से हथकड़ी लगा दी जाए। ये लम्हा इसके लिए कितना शर्मनाक और तकलीफ़देह होगा। ये इक़दाम एक शहरी के दिल में हुकूमत और कानून के ख़िलाफ़ नफ़रत पैदा कर सकता है। जब एक बाप अपने बेटे के सामने हथकड़ी लगने की शर्मिंदगी उठाएगा तो इसका असर सिर्फ इस शख्स तक महदूद नहीं रहेगा, ये एक नस्ल को मुतासिर करेगा। बच्चे के दिल में ये तासुर पैदा होगा कि कानून इज़्ज़त देने के बजाय इज़्ज़त छीनता है। क्या हम एक ऐसे मुआशरे की तश्कील चाहते हैं जहाँ शहरियों की इज़्ज़त नफ्स की कोई कदर नहीं? क्या हम चाहते हैं कि हमारे बच्चे हमें हथकड़ियों में देखें? अगर नहीं तो हमें इस निज़ाम के ख़िलाफ़ आवाज़ उठाना होगी। हमें अपनी हुकूमत से मुतालिबा करना होगा कि वो इस तजवीज़ पर नज़र षानी करे और अवाम की इज़्ज़त नफ्स को अवलीन तरजीह दे। अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में ज़रूर कीजिएगा। अगर बात नहीं मानोगे तो हथकड़ी लगेगी। राशि बागड़ बिलों के लिए भत्ता लेने का एक और रास्ता खुल गया। आज की वीडियो में हम एक ऐसे इकदाम पर बात करेंगे जिसने लाहौर के शहरियों के दिलों में सवालात और जज्बात का तूफान बर्पा कर दिया है। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं सीटीओ लाहौर की नई तजवीज़ की, जिसके मुताबिक रॉन्ग पार्किंग करने वाले अफराद को हथकड़ी लगाई जाएगी। ये इक़दाम अपनी नौइयत का मुनफरिद है, लेकिन इसके असरात और नताइज पर गौर करना निहायत ज़रूरी है। सबसे पहले हम इस मसले की जड़ पर बात करते हैं। लाहौर जैसे बड़े शहरों में पार्किंग की सहूलियात की शदीद कमी है। पार्किंग माफिया की मनमानी कीमतें और महदूद जगहें शहरियों को मजबूर करती हैं वो रॉन्ग पार्किंग करें। जब पार्किंग के लिए 100, 200 या 300 रुपए मांगे जाएंगे तो आम शहरी के पास क्या ऑप्शन बचेगा। ये मसला सिर्फ कानून शिकनी का नहीं बल्कि एक निज़ाम की नाकामी का आगाज़ है। अब आते हैं सीटीओ लाहौर की इस तजवीज़ पर, जिसमें रॉन्ग पार्किंग करने वालों को हथकड़ी लगाई जाएगी। हाँ जी, बिल्कुल, ये बात हुई है और इस इक़दाम का मकसद शायद नज़्म व ज़ब्त कायम करना है, लेकिन ये तरीक़ाकार शहरियों की इज़्ज़त नफ्स को मजरूह करने के मुतरादिफ है। ज़रा सोचिए, एक बाप और एक बेटा एक गाड़ी में सफ़र कर रहे हैं। पार्किंग माफिया की ज़्यादतियों से तंग आकर गाड़ी रॉन्ग पार्क करते हैं। अचानक ट्रैफिक वार्डन आता है और बाप को बेटे के सामने हथकड़ी लगा देता है। ये मंजर कितना दिल दहला देने वाला होगा।
یہ نہ صرف اس باپ کی عزت نفس کو مجروح کرے گا بلکہ اس بیٹے کے دل میں بھی ایک گہرا اثر چھوڑے گا۔ یہ فیصلہ راشی عناصر کے لیے ایک نیا دروازہ کھول سکتا ہے۔ ہتھ کڑی لگانے کا خوف دکھا کر بھتہ وصول کرنا ایک عام بات بن سکتی ہے۔ پہلے ہی ٹریفک وارڈنز کو پسٹل دینے کا فیصلہ کئی مسائل پیدا کر چکا تھا۔ کتنے ہی واقعات میں شہری زخمی ہوئے اور معاملات مزید بگڑ گئے تھے۔ کیا ہم نے ان سے کوئی سبق نہیں سیکھا؟ مسئلہ یہ ہے کہ ہم ہمیشہ عام شہری کو نشانہ بناتے ہیں لیکن اصل مسئلے کی جڑ کو ختم کرنے کی کوشش ہی نہیں کرتے ہیں۔ پارکنگ مافیا کو لگام ڈالنے کے بجائے شہریوں کی تذلیل کرنا کہاں کا انصاف ہے بھائی؟ کیا یہ بہتر نہیں ہوگا کہ پارکنگ کے مسائل کو حل کیا جائے؟ حکومت کو چاہیے کہ شہر میں پارکنگ کے مناسب انتظامات کریں، پارکنگ پلازا بنائیں جہاں مناسب قیمتوں پر سہولیات فراہم کی جا سکیں، پارکنگ مافیا کے خلاف سخت قانونی کارروائی کی جائے تاکہ شہریوں کو ان کی زیادتیوں سے نجات ملے، عوام میں شعور بیدار کیا جائے اور رانگ پارکنگ کے کیا نقصانات ہیں اس کے لیے میڈیا اور سوشل پلیٹ فارمز کا استعمال کیا جا سکتا ہے۔ ہتھ کڑی لگانے کے بجائے موقع پر جرمانہ کیا جائے، جرمانے کی رقم ایسی ہو جو شہریوں کے لیے سبق آموز ہو لیکن ان کی عزت نفس کو مجروح نہ کریں۔ ناظرین، ہم سب شہری ہیں اور ہمیں اپنی عزت عزیز ہے۔ ذرا تصور کریں ایک ایسا شہری جسے زندگی میں کبھی ہتھ کڑی نہ لگی ہو، اسے رانگ پارکنگ کی وجہ سے ہتھ کڑی لگا دی جائے۔ یہ لمحہ اس کے لیے کتنا شرمناک اور تکلیف دہ ہوگا۔ یہ اقدام ایک شہری کے دل میں حکومت اور قانون کے خلاف نفرت پیدا کر سکتا ہے۔ جب ایک باپ اپنے بیٹے کے سامنے ہتھ کڑی لگنے کی شرمندگی اٹھائے گا تو اس کا اثر صرف اس شخص تک محدود نہیں رہے گا، یہ ایک نسل کو متاثر کرے گا۔ بچے کے دل میں یہ تاثر پیدا ہوگا کہ قانون عزت دینے کے بجائے عزت چھینتا ہے۔ کیا ہم ایک ایسے معاشرے کی تشکیل چاہتے ہیں جہاں شہریوں کی عزت نفس کی کوئی قدر نہیں؟ کیا ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے بچے ہمیں ہتھ کڑیوں میں دیکھیں؟ اگر نہیں تو ہمیں اس نظام کے خلاف آواز اٹھانا ہوگی۔ ہمیں اپنی حکومت سے مطالبہ کرنا ہوگا کہ وہ اس تجویز پر نظر ثانی کرے اور عوام کی عزت نفس کو اولین ترجیح دے۔ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔ اگر بات نہیں مانو گے تو ہتھ کڑی لگے گی۔ راشی باگڑ بلوں کے لیے بھتہ لینے کا ایک اور راستہ کھل گیا۔ آج کی ویڈیو میں ہم ایک ایسے اقدام پر بات کریں گے جس نے لاہور کے شہریوں کے دلوں میں سوالات اور جذبات کا طوفان برپا کر دیا ہے۔ جی ہاں، ہم بات کر رہے ہیں سی ٹی او لاہور کی نئی تجویز کی، جس کے مطابق رانگ پارکنگ کرنے والے افراد کو ہتھ کڑی لگائی جائے گی۔ یہ اقدام اپنی نوعیت کا منفرد ہے لیکن اس کے اثرات اور نتائج پر غور کرنا نہایت ضروری ہے۔ سب سے پہلے ہم اس مسئلے کی جڑ پر بات کرتے ہیں۔ لاہور جیسے بڑے شہروں میں پارکنگ کی سہولیات کی شدید کمی ہے۔ پارکنگ مافیا کی منمانی قیمتیں اور محدود جگہیں شہریوں کو مجبور کرتی ہیں وہ رانگ پارکنگ کریں۔ جب پارکنگ کے لیے 100، 200 یا 300 روپے مانگے جائیں گے تو عام شہری کے پاس کیا آپشن بچے گا؟ یہ مسئلہ صرف قانون شکنی کا نہیں بلکہ ایک نظام کی ناکامی کا آغاز ہے۔ اب آتے ہیں سی ٹی او لاہور کی اس تجویز پر جس میں رانگ پارکنگ کرنے والوں کو ہتھ کڑی لگائی جائے گی۔ ہاں جی، بالکل یہ بات ہوئی ہے اور اس اقدام کا مقصد شاید نظم و ضبط قائم کرنا ہے، لیکن یہ طریقہ کار شہریوں کی عزت نفس کو مجروح کرنے کے مترادف ہے۔ ذرا سوچئے، ایک باپ اور ایک بیٹا ایک گاڑی میں سفر کر رہے ہیں، پارکنگ مافیا کی زیادتیوں سے تنگ آ کر گاڑی رانگ پارک کرتے ہیں، اچانک ٹریفک وارڈن آتا ہے اور باپ کو بیٹے کے سامنے ہتھ کڑی لگا دیتا ہے۔ یہ منظر کتنا دل دہلا دینے والا ہوگا۔ یہ نہ صرف اس باپ کی عزت نفس کو مجروح کرے گا بلکہ اس بیٹے کے دل میں بھی ایک گہرا اثر چھوڑے گا۔ یہ فیصلہ راشی عناصر کے لیے ایک نیا دروازہ کھول سکتا ہے۔ ہتھ کڑی لگانے کا خوف دکھا کر بھتہ وصول کرنا ایک عام بات بن سکتی ہے۔ پہلے ہی ٹریفک وارڈنز کو پسٹل دینے کا فیصلہ کئی مسائل پیدا کر چکا تھا۔ کتنے ہی واقعات میں شہری زخمی ہوئے اور معاملات مزید بگڑ گئے تھے۔ کیا ہم نے ان سے کوئی سبق نہیں سیکھا؟ مسئلہ یہ ہے کہ ہم ہمیشہ عام شہری کو نشانہ بناتے ہیں لیکن اصل مسئلے کی جڑ کو ختم کرنے کی کوشش ہی نہیں کرتے ہیں۔ پارکنگ مافیا کو لگام ڈالنے کے بجائے شہریوں کی تذلیل کرنا کہاں کا انصاف ہے بھائی؟ کیا یہ بہتر نہیں ہوگا کہ پارکنگ کے مسائل کو حل کیا جائے؟ حکومت کو چاہیے کہ شہر میں پارکنگ کے مناسب انتظامات کریں، پارکنگ پلازا بنائیں جہاں مناسب قیمتوں پر سہولیات فراہم کی جا سکیں، پارکنگ مافیا کے خلاف سخت قانونی کارروائی کی جائے تاکہ شہریوں کو ان کی زیادتیوں سے نجات ملے، عوام میں شعور بیدار کیا جائے اور رانگ پارکنگ کے کیا نقصانات ہیں اس کے لیے میڈیا اور سوشل پلیٹ فارمز کا استعمال کیا جا سکتا ہے۔ ہتھ کڑی لگانے کے بجائے موقع پر جرمانہ کیا جائے، جرمانے کی رقم ایسی ہو جو شہریوں کے لیے سبق آموز ہو لیکن ان کی عزت نفس کو مجروح نہ کریں۔ ناظرین، ہم سب شہری ہیں اور ہمیں اپنی عزت عزیز ہے۔ ذرا تصور کریں ایک ایسا شہری جسے زندگی میں کبھی ہتھ کڑی نہ لگی ہو، اسے رانگ پارکنگ کی وجہ سے ہتھ کڑی لگا دی جائے۔
یہ لمحہ اس کے لیے کتنا شرمناک اور تکلیف دہ ہوگا۔ یہ اقدام ایک شہری کے دل میں حکومت اور قانون کے خلاف نفرت پیدا کر سکتا ہے۔ جب ایک باپ اپنے بیٹے کے سامنے ہتھکڑی لگنے کی شرمندگی اٹھائے گا تو اس کا اثر صرف اس شخص تک محدود نہیں رہے گا، یہ ایک نسل کو متاثر کرے گا۔ بچے کے دل میں یہ تاثر پیدا ہوگا کہ قانون عزت دینے کے بجائے عزت چھینتا ہے۔ کیا ہم ایک ایسے معاشرے کی تشکیل چاہتے ہیں جہاں شہریوں کی عزت نفس کی کوئی قدر نہیں؟ کیا ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے بچے ہمیں ہتھکڑیوں میں دیکھیں؟ اگر نہیں تو ہمیں اس نظام کے خلاف آواز اٹھانا ہوگی۔ ہمیں اپنی حکومت سے مطالبہ کرنا ہوگا کہ وہ اس تجویز پر نظر ثانی کرے اور عوام کی عزت نفس کو اولین ترجیح دے۔ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔